बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक एक है, वो वाहिद है, ला शरीका है, वही तारीफ़ के लायक है और तमाम इबादत सिर्फ़ अल्लाह के लिए ही हैं। इसलिए सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह को यकता माने, वाहिद माने और उसी से ही कोई भी आपकी दुआ है, कुछ भी आपको ज़िंदगी में चाहिए तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला से मांगिए, उसी से लो लगाइए, उसी से उम्मीद लगाइए, क्योंकि उसके अलावा आपको कोई नहीं दे सकता, क्योंकि वही खालिक है, वही मालिक है, वही राज़िक है, वही देने वाला है, उसी की ज़ात ने सबको अता करना है। तो अपने गुमान को अच्छा कीजिए, नेक कीजिए, नेगेटिव नहीं सोचिए, पॉजिटिव सोचिए। हमेशा अच्छा सोचेंगे तो अच्छा ही सिला पाएंगे, बुरा सोचेंगे तो बुरा ही आपको मिलेगा, क्योंकि जैसी आपकी सोच होगी, आपकी सोच के मुताबिक आपको नवाजा जाता है और नवाजा जाएगा। ठीक है, तो अल्लाह ताला से किसी भी किस्म की बदगुमानी आपने नहीं पालनी। ठीक है, तो अल्लाह ताला की तरफ आएँ, अल्लाह के करीब हो जाएं। और आज जो मैं अमल आपको बताने लगी हूँ, जो वजीफ़ा आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, वो सूरह कुरैश का वजीफ़ा है। इस तरीके से आपने पढ़ना है जो मैं अभी आपको बताऊँगी। तो लिहाजा वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, स्किप नहीं करना, काट काट के नहीं देखना। अमल और वजीफ़े के तरीके को अच्छी तरह समझ कर फिर करना है। ज़िंदगी में कामयाबी पाना चाहते हैं, परेशानियों से छुटकारा पाना चाहते हैं, हाजतों को पूरा करवाना चाहते हैं, ज़िंदगी की उलझनों से निकलना चाहते हैं, कर्ज़ में डूबे हुए हैं, शादी का मसला है। बहुत से मुझे कमेंट्स आते हैं मेरे बहन भाइयों के, किसी का शादी का मसला चल रहा है, किसी का रिश्ते का मसला चल रहा है, किसी के कारोबार का मसला चल रहा है। ठीक है, किसी की दुआ कबूल नहीं हो रही, किसी को कामयाबी नहीं मिल रही। बहुत से बहन भाई पूछते हैं कि आप कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि जिससे हमारे सारे मामलात दुरुस्त हो जाएं। तो मेरे वीडियोस जो भी मैं बनाती हूँ, अपलोड करती हूँ, मेरे चैनल्स पे जितनी भी वीडियोस हैं बहन भाइयों, ये सब जो हैं आजमूदा वजीफ़े हैं, सुन्नत से साबितशुदा हैं, इस्लामिक हैं, कुरानिक हैं और ये तमाम मसले मसाइल के लिए किए जा सकते हैं। तो आप जो है इन अमल जो मैं अमल बताती हूँ, वजीफ़ा बताती हूँ, उसे करेंगे, अल्लाह से दुआ मांगेंगे तो फिर ही तो आपकी मुश्किलात आसान होगी, फिर ही तो आपकी दुआएं कबूल होंगी। ठीक है, तो आज का जो अमल है वो 7 आसमानों से बड़ा इसमें आज़म भी आप कह सकते हैं। सूरह कुरैश की बेशक बहुत ज़्यादा फजीलत है, बरकत है। ये 30वें पारे में छोटी सी सूरत मुबारक है। ये मक्का मुकरमा में नाजिल हुई थी, इसलिए इसको मक्की सूरत कहा जाता है। और ये तमाम सूरतों में 106वीं जो है मतलब के सूरत है, इसका नंबर जो है 106वां है। ठीक है, तो इसकी फजीलत इतनी है प्यारे बहन भाइयों कि अगर खाने में जहर मिला हो ना, खाने में जहर, और उस पर सूरत कुरैश को पढ़ लिया जाए, दम कर लिया जाए और फिर वो खाना खा लिया जाए, तो यकीन करें जहर का सारा असर ख़त्म हो जाएगा। वो खाना जो है आपके लिए फूड पॉइज़न नहीं बनेगा, सेहत वाला बन जाएगा। इतनी फजीलत है सूरत कुरैश की। ठीक है, यानी कि एक चीज़ में जहर मिला है, जहर जो कि मौत हो सकती है उसको खाने से, और सूरह कुरैश की इतनी फजीलत है, इतनी ताकत है कि अगर उसको उस पर पढ़ लिया जाए तो जहर का असर ख़त्म कर देती है। तो फिर यह किस चीज़ के कमालात हैं, मोजज़ात हैं? ये अल्लाह ताला के ही है ना, अल्लाह ताला की कलाम के ही हैं, जिससे हमने दूरी की हुई है, गफलत में हम पड़े हुए हैं। ठीक है, तो परेशानियों में हम क्यों ना डूबें, मुसीबतें हम में क्यों ना मुब्तला हों, क्यों ना हमारे कामों में रुकावट आए। इसीलिए तो आती है, जो भी हमारी ज़िंदगी में मसला मसाइल बनता है, किसी चीज़ की बंदिश होती है, रुकावट होती है, समझ इंसान को नहीं आ रही होती कि ये अब कैसे हल होगा, क्या होगा। ये हमारा खुद के अमाल होते हैं, कुछ हम ज़िंदगी में ऐसा वैसा कर बैठते हैं जो हमें याद नहीं होता। वो फिर उसी सूरत में हमारी उलझनें बनकर, हमारे गम बनकर, दर्द बनकर आ जाते हैं। फिर हम परेशानियों में मुब्तला हो जाते हैं, फिर हम हाय हाय करते हैं। तो अल्लाह की तरफ आएँ, अल्लाह को खालिक माने, राज़िक माने, देने वाला माने। ठीक है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप इस प्यारे कलमात को पढ़कर अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगेंगे, आपकी हर दुआ कबूल होगी, हाजतें आपकी कबूल होगी, आपकी ज़िंदगी का मकसद जो है वो पूरा होगा। क्योंकि ये सूरत मुबारक बहुत फ़ज़ाइल भरी है, बरक़ात वाली है, और जो मैं अमल आपको बताने लगी हूँ, ये तो 7 समंदर पार भी असर करता है। अपने हर मसले के लिए आप इसे कर सकते हैं।
ٹھیک ہے، جو بھی میرے بہن بھائی مجھے کمنٹس کر کے پوچھتے ہیں ان سب کے لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ اس عمل کو کسی بھی مسئلے کے لیے کریں، چاہے آپ کی کوئی مالی تنگ دستی ہے، قرض ہے، اس کے لیے بھی کریں، اور کسی کی شادی کا مسئلہ ہے، کاروبار کا مسئلہ ہے، کوئی بندش ہے، کوئی رکاوٹ ہے، اس کے لیے بھی کریں، اولاد کے لیے بھی کریں۔ غرض کہ آپ کی زندگی کا کوئی بھی مسئلہ ہے، ناممکن کام ہے وہ بھی ممکن میں بدل جائے گا، مشکل آسان ہو جائیں گی، رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، بندشیں ٹوٹ جائیں گی۔ ایک دفعہ اللہ کے کلام پر یقین کر کے پڑھیے تو صحیح، اسے مانگیے تو صحیح، پھر ہی تو آپ کو ملے گا۔ اور 5 وقت نماز کی پابندی لازمی کیا کریں۔ نماز ہم پر فرض عبادت ہے، ہم کچھ زیادہ نہیں کر سکتے تو کم از کم ہم اپنے اللہ کو سجدہ تو کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ سجدے سے کیوں دور ہیں؟ ٹھیک ہے، تو 5 وقت نماز کی پابندی لازمی کریں، قرآن شریف پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے جو ہے دعا مانگیں، پھر آپ کی خود مشکلات آسان ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا۔ تو مزید ایسے ہی اسلامک، قرآنک، سنت سے ثابت شدہ اور آزمودہ وظائف دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو لازمی دبا لیجئے گا، تاکہ میں جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل جائے، اور ایک ویڈیو کو ایک لائک بھی ضرور کر دیجئے گا۔ تو پیارے بہن بھائیوں، ایک ہماری بہن بتاتی ہیں کہ ہمارے گھر کے حالات بہت زیادہ تنگ ہو چکے تھے، اتنی تنگ دستی تھی، بیماری تھی، نحوست تھی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ سب کچھ اتنا اچھا چلتے چلتے اچانک سے خراب کیوں ہو گیا، جبکہ ہماری لائن بالکل سیدھی اسٹریٹ چل رہی تھی، کوئی غم نہیں تھا، پریشانی نہیں تھی، مشکل نہیں تھی، پھر ایک دم سے یہ ٹیڑھی کیسی ہو گئی، اور ٹیڑھی ہوتی ہوتی یہ ٹوٹنے لگ گئی۔ کیوں؟ آخر ایسا کیا ہو گیا کہ سب کچھ ٹھیک چلتے چلتے سب کچھ خراب ہو گیا؟ تو انہوں نے تب یہ عمل کرنا شروع کیا۔ انہوں نے جب یہ عمل کیا تو یہ عمل، اگر تو ان کی کوئی بندش تھی وہ بھی ٹوٹ گئی، اگر کوئی رکاوٹ تھی وہ بھی ختم ہو گئی، اگر کوئی جادو جنات ٹننے کا کوئی اثر تھا تو وہ بھی ختم ہو گیا۔ ٹھیک ہے، تو اس عمل کو آپ نے کرنا ہے۔ ناظرین، ہم جو ہیں اکثر جادو جنات کا یا حسد کا شکار ہوتے ہیں اپنی کسی بھی خوبی کی وجہ سے۔ اگر کسی بہن بھائی کے ساتھ جو ہے مطلب کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہے، کسی کی اچھی جاب ہے، اچھا کماتا ہے، اچھا گھر ہے، گاڑی ہے، اچھی صحت ہے، خوبصورتی ہے، اچھی جگہ پہ شادی ہو گئی ہے، مطلب کہ کوئی بھی آپ کی زندگی میں اچھی خوبی ہے نا، تو اس کو لے کے لوگ حسد کریں گے، شکر نہیں کریں گے۔ تو ان سب چیزوں سے بچنے کے لیے آپ جو ہے سورہ قریش کا عمل کریں، ٹھیک ہے، اس کو پڑھا کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کی ساری مشکلات آسان ہو جائیں گی۔ تو اب میں آپ کو بتاتی ہوں عمل کا طریقہ کہ کس طرح آپ نے کرنا ہے۔ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، کوشش یہ کریں کہ نماز عشاء کے بعد کریں، سونے سے پہلے۔ سب سے پہلے تو ہے آپ نے توضو تسمیہ پڑھنی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھنے کے بعد اول و آخر میں 11 مرتبہ اپنے پیارے نبی پر درود کا نذرانہ بھیجنا ہے، درود ابراہیمی۔ جو پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، ورنہ کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ ثواب کی نیت سے ایک دفعہ میرے ساتھ پڑھتے چلیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ٹھیک ہے، 10 رحمتیں اللہ پاک کی نازل ہوتی ہیں ایک دفعہ درود شریف پڑھنے سے، اور یہ تو اتنے پیارے کلمات ہیں جو کہ اللہ خود اپنے نبی پر پڑھتا ہے، تو ہمیں پڑھنے کا کتنا اجر ملے گا آپ خود سوچیں۔ تو آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے جی 11 مرتبہ، پھر آپ نے جو ہے 27 مرتبہ یا 21 مرتبہ سورہ قریش کو پڑھنا ہے، یا تو 21 دفعہ پڑھ لیں یا 27 دفعہ پڑھ لیں سورہ قریش کو۔ ٹھیک ہے، پڑھنے کے بعد آپ نے جو ہے اللہ تعالیٰ سے خصوصی عاجزی اور انکساری کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، آپ کی حاجت ہے، اس کو اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اپنے درد، اپنے غم اللہ تعالیٰ کو سنائیں، اللہ سے باتیں کریں، اللہ کو بتائیں کہ یا اللہ تو ہی خالق ہے، تو ہی مالک ہے، تو ہی رازق ہے، تو ہی دینے والا ہے، تجھ سے نہیں مانگوں گا تو کس سے مانگوں گا، تو ہی تو مجھے دے گا، زندگی کی الجھنوں کو ختم کرے گا، تو میری ساری الجھنوں کو ختم فرما دے، تو مجھے عطا کر دے یا اللہ، تیرے بڑے خزانے ہیں، تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، تیرے پاس سب کچھ ہے، تیرے لیے کچھ بھی مشکل اور ناممکن نہیں،
میرے اس ناممکن کام کو ممکن میں بدل دے، میری اس مشکل کو آسانیوں میں بدل دے، میری اس مصیبت کو ختم فرما دے، میری جو بھی رکاوٹ ہے، کوئی بندش ہے، کوئی جادو جنات کا اثر ہے، اگر میں حسد کا شکار ہوں تو تمام رکاوٹوں کو دور کر دے یا اللہ، تمام بندشوں کو توڑ دے۔ میں تیرا بندہ ہوں، انتہائی عاجز انکساری کے ساتھ تجھ سے دعا کرتا ہوں، تجھ سے مانگتا ہوں، تو مجھے عطا فرما۔ ٹھیک ہے، ایسے لہجے میں، ایسے انداز میں ان الفاظ کو پکار کر اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ اللہ کو آپ کا مانگنا پسند آ جائے۔ تو اس عمل کو خود بھی کریں، دوسرے دکھی بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔